سر جی میرا موضوع ہے حضرت عمران سیر نہیں الاونا بھیا سیر نہیں الاونا تسا طریقہ جڑے چوپن میرے لالے کوشش کرائے بلائے ان کی وجہ یہ معصوم فرمیندن آج تسا ساری عزت چ بولے سو کل چودہ اسا چودہ تہاڈے حق چ بولے سو امام دا فرمان اور بولیں دے بندے چنگے لگ دن میرے قصیدے دا موضوع ہے حضرت عمران علی دا بابا کائنات دا مطلق العنان بادشاہ علی دا بابا کعبے دا کعبہ نوجوان سمجھے مجلس تبلیغانہ پڑھنی ہے انفارمیشن دیونی ہے لالے کو اور ایک سطر پڑھ کے چار سطر میں اتو قصیدہ پڑھدا میں راہ الفت پہ چل رہا ہوں میں راہ الفت پہ چل رہا ہوں اسی پہ ہر دم اٹل رہا ہوں وہ جس نے میرا رسول پالا میں اس کے ٹکڑوں پہ پال رہا ہوں اگر کوئی بندہ فتویٰ لاوے اس بندے کو یہ گل پیا کرے نا وہ جس نے پڑھا ہو عقد نبی وہ مرد بھلا کیوں کافر ہے زندگی ہوئے ذرا غور کرائے تو شعر سنائے وہ جس نے پڑھا ہو عقد نبی وہ مرد بھلا کیوں کافر ہے گر تو یہ سمجھتا ہے ملا وہ کافر نہیں تو کافر ہے گل میری ٹھیک ہے ول رزلٹ دے ماں وہ جس نے پڑھا کافر نہیں تو کافر ہے پھر سن لے نبی سے مہدی تلک پھر سن لے نبی سے مہدی تلک یہ باغِ ارم عمران